ہر شخص کے لیے یہ آیا ہے، اور جو بھی اللہ کے قریب ہونا چاہے اس کی بیک گراؤنڈ کا لحاظ کیے بغیر اس کو قرب کی اجازت ہے. کسی وقت بھی اس کے دل میں یہ خیال آتا ہے مجھے اللہ کے قریب ہونا ہے، تو اگرچہ اللہ کے قریب ہونے کی رفتاریں الگ الگ ہیں لیکن اس کو مانے نہیں تھے. ایسا نہیں کہ اس دروازے پر آ نہیں سکتا کیونکہ یہ فلاں قبیلے کا آدمی ہے اس لیے نہیں آ سکتا، فلاں علاقے کا آدمی ہے اس لیے نہیں آ سکتا، فلاں بولی بولنے والا آدمی ہے اس لیے نہیں آ سکتا. کوئی شخص ہو، کالا ہو کہ گورا ہو، عربی بولے کہ فارسی، ہندی بولے کہ سندھی، کوئی یورپین لینگویج بولے یا پھر ایشین لینگویج بولے، جس زبان کا بھی بولنے والا ہے خدا کے قریب آنا چاہے تو اس کے لیے دروازے کھلے تھے. اس دین کا انداز بیان ایسا ہے کہ آدمی پڑھے تو یقین آنے لگتا ہے کہ جس نے کبھی صحرائے عرب میں بیٹھ کے لوگوں کو دین حق کی طرف بلایا تھا، اگرچہ وہ کہیں پڑھنے کے لیے ہی نہیں گیا تھا، ایسا آدمی اگر کوئی اور ہوتا اس کو یہ نہ پتا ہوتا کہ لوگوں کو خطاب کس طرح کرتے. بولی عربی کی تھی، اس میں اذکاف تا کاف، اذکاف تا افلاق، اللہ کی ذات کو چھوڑ کے باقی ساری مخلوق کو بلانا تھا. اس کو اپنے پیغام کی ہمانگیریت کے لیے تو زبان ہی نہ تھی. میں سے بات کر رہا ہوں، میری بات میں ظاہر ہے میرے شعور کو جتنا دخل ہے میں اسی حد تک بات کرتا ہوں جتنے آدمی میرے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن سرکار پر انوار صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسی زبان بولتے ہیں کہ صحرائے عرب میں بیٹھ کے پوری روئے زمین کے انسان کی طرف وہ صادق آ رہی ہے. ایک فارم بنانا چاہیں تو 100 مرتبہ اس فارم میں ترمیم کرنا پڑتی ہے، یہ کالم رہ گیا ہے، یہ یوں نہیں لکھنا چاہیے، یوں لکھنا چاہیے، جو کسی کے پاس پڑھنے گیا ہی نہیں. ایک ایسے باپ کے گھر میں پیدا ہوا ہے کہ ولادت کے وقت باپ گھر نہیں ہے، ایسے خاندان میں پیدا ہوا ہے جس کو خاندانی طور پر وراثت نہیں ملی.
جس کو کسی اسکول کالج مدرسے میں داخل ہونے کا موقع ہی نہیں ملا، اس کے پیغام میں اس قدر عالمگیریت کہ دنیا کے کسی خطے میں اس کا قرآن کھولو اپلیکیبل ہے. سبحان اللہ، قرآن کو اسی بولتا ہے. سبحان اللہ، اور اس نے اپنے دین کو سسٹمائز اس طرح کیا ہے، تنظیم اس کو ضبط و نظم میں اس طرح لایا ہے، اس کو ترتیب ایسے دی ہے کہ اس کے دین میں کوئی کنفیوژن پیدا نہیں ہوتی. مثلا ایک کرسچن ہے، اس کے ہاں بائبل کا جو اردو میں ترجمہ ہے وہ بھی بائبل ہے، جو انگریزی میں ترجمہ ہے وہ بھی بائبل ہے. اس کو یہی پتا نہیں کہ اس کی اصلی زبان کون سی ہے. دو آدمی اکٹھے ہیں ایک جگہ ہے، ایک آدمی چائنیز بولتا ہے اور دوسرا آدمی نارویجن بولتا ہے، نہ نارویجن اسے آئے نہ چائنیز اسے آئے، دونوں مہینے بعد اکٹھے رہ جائیں لیکن یہ نہیں پتا اس کا مذہب کیا ہے اس کا مذہب کیا ہے. لیکن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پوری دنیا کے جغرافیائی سرحدوں کو توڑ کے ایک قوم بنانے کے لیے ایسا ضابطہ دیا کہ جو اذان کہے اللہ اکبر اللہ اکبر، کہیں کا بھی رہنے والا ہو اس کے سمجھ میں آ جاتا ہے یہ مسلمان ہے. کوئی سی بولی بولتا ہو اس کی سمجھ میں آ جاتی ہے یہ مسلمان ہے. اس السلام علیکم کہتا ہے تو پھر یہ ملاقات کے لیے جو جملہ بولا جاتا ہے السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، یہ بولنے کے لیے تعارف کرانے کے لیے اس کو کسی لینگویج کا سہارا نہیں لینا پڑتا. اس کو مسلمان ہونے کی حیثیت سے یہ بات پہلے سے یاد ہے کہ یہ مسلمان ہی بولتے ہیں دوسرا کوئی نہیں بولتا. اور پھر عبادت کے سسٹم میں ایک آدمی جو ہے ایک آدمی کرسچن ہے، مختلف زبانوں میں ان کی کتابوں کے ترجمے ہوئے ہوئے ہیں، وہ اکٹھے ہی کہیں بیٹھے اٹھتے ہیں، ایک ہوٹل میں روٹی کھاتے ہیں، ایک دوسرے سے ملاقات کرتے ہیں، لیکن کسی عبادات کے سسٹم میں پہچانے نہیں جاتے یہ کون ہے. حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں یہ سوال اٹھتا ہے کہ آپ نماز کو ہر زبان میں اجازت دے دیں، کئی ہماری آفیشیل لینگویج ہے، یہ سرکاری زبان ہے، سرکاری زبان کے سلسلے میں ہر قانون دان آدمی کے اطلاع میں یہ بات ہے کہ سرکاری زبان وہ ہوا کرتی ہے جو حاکم کی زبان ہوتی ہے. دوسرے شخص کی زبان کو سرکاری زبان کا درجہ حاصل نہیں ہوا. سبحان اللہ، مثلاً اس جگہ رومنوں کی حکومت تھی تو یہاں کے بولنے والے انگلش اسپیکر تھے، لیکن قانون جو تھا وہ رومن تھا، اسی لیے آج بھی آپ رومن ہند سے دیکھیں گے، ڈیٹوں پہ لکھنے کا طریقہ دیکھیں گے، اور اس کے اندر بے شمار آپ کو جورس پروڈنس میں زیادہ سے زیادہ جو مشکل پیش آتی ہے، ہمارا جورس پروڈنس اور طرح کا ہے. ہمارا جورس پروڈنس جو ہے، جورس کہتے ہیں قانون کو، پروڈنس کہتے ہیں دانش کو، یہ کمپاؤنڈ ورڈ ہے، یعنی علم دانش قانون، علم قانون، یعنی وہ قانون جو قانون بناتا ہے اس کا نام ہے جورس پروڈنس. اس کو ہم عربی زبان میں کہتے ہیں اصول قانون. ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ قانون کے اصول کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ قانون کے اندر وہ دلیلیں جو قانون کو قانون بناتی ہیں، اور قانون جن کے ذریعے سے کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ سے نکلتا ہے، اور پھر وہ ایک پروویژن لا، جس کو آپ عبوری قانون کہیں، وقتی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے کہیں، یا ایک جزی قسم کا قانون جس میں کہ ڈسکریشن آف کورٹ کو دخل ہے، جس میں کوئی جورسٹ جو ہے وہ اپنی نیک نیتی کے ساتھ قانون کی سیکشن بنا سکتا ہے، اس قانون کو بنانے والا علم جو ہے وہ جورس پروڈنس کہلاتا ہے. لیکن وہ کلیکشن آف پرنسپلس ہوتا ہے. مثلا کہا امر کس لیے ہوتا ہے، الامر للوجوب، یہ قانون ہے. یعنی جس جگہ قرآن مجید اب حدیث میں حکم آ جائے، حکم کا معنی ہوتا ہے یہ کام ضروری ہے. کہ حکم کی کئی قسمیں ہیں، یہ حکم استحباب کے لیے ہے، یہ حکم اباحت کے لیے ہے، یہ حکم اجازت کے لیے ہے. کسی ممانعت کے بعد جو حکم ہوتا ہے وہ اجازت کے لیے تھا، وجوب کے لیے نہیں ہوتا. مثلا ایک سیٹ تھی، کوئی آدمی بیٹھے گا، آپ کہیں ادھر مت بیٹھو، یہ میری سیٹ ہے، آگے کوئی آدمی بیٹھا ہوا ہے، دیر کے بعد اگلا آدمی اٹھ جاتا ہے، آپ سڑک کے پرے ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں یہاں بیٹھ جاؤ،
تو یہ حکم جو ہے یہ عبادت کے لیے اجازت اب مل گئی ہے, وجوب کے لیے نہیں کہ اگر وہ نہیں بیٹھے گا تو وجوب کا نہ پائے گا. اس طرح ممانعت کے بعد جو حکم ہوتا ہے وہ وجوب کے لیے, وہ کمپلشن کے لیے نہیں ہوتا, وہ اس کے آپشن کے لیے ہوتا ہے کہ یہاں بیٹھ سکتے ہو, اب بیٹھے میں کوئی حل نہیں. جیسا کہ سرکار رہا کم تو نہ ہے تو کم زیارت القبور تو ضرور ہوا, میں نے تمہیں قبروں کی زیارت سے منع کیا ہوا تھا کیونکہ لوگوں کو قبر کی زیارت میں اور قبر کی پوجا میں فرق نہیں سمجھ آتا تھا, تو پھر بند کر دیا سر دست. اس کے بعد کہا اب تمہیں میں اجازت دیتا ہوں, جب پوری طرح لوگوں کو سمجھ میں یہ بات آ گئی کہ ان کو یہ سمجھ کے کہ یہ اللہ کا نیک بندہ ہے, اس کے قرب کو اللہ کی بارگاہ میں مقبولیت کا ذریعہ سمجھتے, اب خدا نہیں سمجھتے. ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا, یہ سورہ زمر کی آیت ہے. کفار مکہ جس وقت بتوں کی پوجا کرتے تھے تو ان کو کہے کہ بتوں کی پوجا کیوں کرتے ہو, ان کا ہم نہیں پوجا کرتے ان کی مگر اس لیے کرتے ہیں کہ یہ خدا کے قریب کر دیں. اب وہ پوجا کرتے تھے, قرآن مجید کہتا ہے پوجا کرتے تھے, لیکن پوجا میں نقطۂ نگاہ قرب الہی تھا. اب رب کریم نے بتایا کہ تمہاری یہ نیت تو ٹھیک ہے کہ تم اللہ کا قرب چاہتے ہو, مگر اس کے استعمال کا طریقہ کار غلط ہے کہ اس کو بت کی پوجا کو اللہ کے قرب کا ذریعہ سمجھتے ہو جبکہ یہ خدا کی بارگاہ سے پھٹکار کا ذریعہ ہے. ان بتوں کی پوجا, اس جملے کو بعض وقت اس دور کے جو دانشور ہیں وہ آل سنت کے لیے استعمال کرنے لگتے ہیں, کہتے ہیں ولیوں کے پاس تم جاتے ہو تو وہی تمہارا طریقہ کار ہے کہ تم ان کے پاس اس لیے جاتے ہو کہ تم اللہ کے قریب کریں, جو کفار کا نقطۂ نگاہ تھا. ہم کہتے ہیں کہ صرف ظاہری ریزمبلنس سے دیکھ کر, مشابہت سے دیکھ کر کسی بات کا فیصلہ دے دینا یہ اصولی طور پر غلط ہے. بیوی کی شکل ماں جیسی دیکھ کے تو اس کو اپنے اوپر حرام کر لینا, یا ماں کی شکل بیوی جیسی دیکھ کے اس کو اپنے اوپر حلال کر لینا, جیسے یہ فاحش قسم کی غلطی ہے اور کوئی دانشور یہ نہیں کر سکتا, اسی طرح تمہارا یہ سوچنا بھی غلط ہے. سبحان اللہ, کیوں اللہ کے بندوں کے پاس قرب کے لیے لوگ جاتے رہے ہیں, مثلا خدا سے دعا مانگنی ہے کہ یہ کام ہو جائے, تو خدا آپ کا بھی ہے, خدا کسی دوسرے کا بھی ہے, اور تم براہ راست اٹھ کے کسی اللہ کے بندے کے پاس چلے جاتے ہو. آپ کو کہے کہ ماں یقربونا, ماں نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا, ہم ان کی پوجا نہیں کرتے مگر اس لیے پوجا کرتے ہیں تاکہ ہمیں اللہ کے قریب کر دیں. اگر یہ آیت اس پر چسپاں کرو تو ہم چند شواہد قرآن سے اور حدیث سے پیش کریں گے, بے شک سبحان اللہ. اس میں آپ کو جواب دینا پڑے گا کہ اس میں اور اس میں کیا فرق ہے. مثلا حضرت موسیٰ کریم اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں قحط سالی چوگنوں پر آئی اور ٹڈیوں نے سارے فصل کھا لیے, اور حتیٰ کہ جو فرعون کی داڑھی تھی وہ اس کی ٹڈیاں کھانے لگی. اب وہ مجبور ہوا, کہتا لئن کشفت عن الرجز, اب موسیٰ علیہ السلام کو نہیں بلا کہ آپ میرے پاس, ان کو پتا میں بھیجوں گا وہ تبرہ بھیجے گا, ان کی بارگاہ میں چلا گیا. اب دیکھیں خدا کا بندہ ہونا بھی بڑی شان ہے, خدا کا لوانے والا درویش کے دروازے پر, یہ خدا کی بارگاہ میں کھڑا ہونے والا اللہ کا بندہ ہے. اور آ کر کہتا کیا ہے, لئن کشفت عن الرجز, اگر تو میری اس تکلیف کو دور کر دے, لنؤمنن لک, میں اکیلا نہیں میری پوری جماعت تجھ پر ایمان لے آئے, ولنرسلن معک بنی اسرائیل, اور جتنے بنی اسرائیل ہیں ان کو آزاد کر دے کہ جہاں ان کو لے جانا چاہتے ہو تو میں اجازت دوں. اب بتاؤ کہ وہ آیا تو اسے شرک کیا کہ نہ کیا؟ اگر شرک کیا ہوتا تو موسیٰ علیہ السلام شرک کی مخالفت کے لیے تو کھڑے ہوئے ہیں, اور وہ ساری صحبتیں سہ گزرے ہیں کہ جو اس نے دکھائی تھی تھریٹ کے طور پر, کہ اسل بن کو فی جزو نخل, کہ میں تمہیں لے کر کے یہ کھجوروں کے ٹھونٹ ہے نا ان پر سولی دے دوں گا, یہ باتیں وہ آگے کہہ چکا ہوا ہے. اس کو سہنے کے بعد انہیں توحید کا درس دیا. اگر یہ معاملہ اس کا شرک ہوتا تو پھر آپ اس کو ضرور کہتے ہیں یہ شرکیہ کلمے یہ واپس لے, اس وقت اللہ کے حضور میں ہاتھ اٹھائے کہا مولا کریم اس مصیبت کو ڈال دو. چوہے جدھر سے آئی تھی جاتی ہوئی نظر نہیں آئی, ٹڈیاں جدھر سے آئی تھی جاتی ہوئی نظر نہیں آئی. اللہ حضر قیاس قرآن مجید سے یہ ثابت ہوا اللہ کے بندوں کے پاس حل مشکلات کے لیے جانا, یہ ماں نابد ہوں کے زمرے میں نہیں آتا. وہ کہتے ہیں نہیں عبادت کرتے ہم
مگر اس لیے کرتے ہیں کہ ان کا عبادت کرنا ثابت ہے. لیکن آپ اگر کسی مسلمان سے پوچھے وہ کہے گا ایاک نعبد و ایاک نستعین، میں اللہ کے بغیر کسی کی عبادت نہیں کرتا، نہ نبی کی، نہ ولی کی، نہ غوث کی، نہ قطب کی، نہ جلندر کی. ماں باپ سے خدمت شروع کرتا ہوں، ہر بڑے کی عزت کرتا ہوں، ہر بزرگ کو بزرگ سمجھتا ہوں. تبھی سبیل من اناب الیا، کو اللہ کی طرف جھکا ہوا نظر آئے تو میں اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگ جاتا ہوں. قرآن نے کہا، لیکن میں خدا سمجھ کے نہیں کرتا ہوں اور نہ میں اس کی عبادت کرتا ہوں، میں قرب الہی کا ذریعہ سمجھ کے سمجھائیے سبیل من اناب الیا. یہ قرآن مجید کیا ہے؟ اس شخص کی پیروی کرو جو میری بارگاہ میں جھکا ہوا ہے. آپ جس جس بندے کے درگاہ پہ جاتے ہیں اس کو خدا سمجھ کے تو نہیں جاتے، خدا کا بندہ سمجھ کے جاتے ہیں. بے شک. اور یہ کہ یہ خدا کے زیادہ قریب تھا، مجھے خدا کے زیادہ قریب ہونے کی ضرورت. ہم اس کو بھی چیلنج کرتے ہیں، یہ بھی ہمارے ہم مقبول نہیں ہے. اگر ہم بخاری سے اس کا ثبوت پیش کرتے تو پھر کیا ہوگا؟ پہلی بات یہ بولو انہوں ظلم و انہوں جاؤ کا، اس میں موت و حیات کی کوئی قید نہیں ہے. اللہ کے بعد اس وقت یہ اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھے تو تیرے پاس آ جائیں. جب قرآن کہتا تیرے پاس آ جائیں تو دین تو اگر نبی پاک علیہ السلام کے آخری سانس تک ہوتا پھر تو یہ بات ختم ہو جاتی. اگر دین قیامت تک ہے تو پھر اب وہ کس کے پاس جائے گا؟ وہی آیت آج بھی کہتے جا سرکار، خدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی مفر پتا، وہاں سے ہو یہی آ کے ہو، جو یہاں نہیں تو وہاں. ادھر سے ملنے والی ہر چیز ملتی ادھر سے، دیتا اللہ یودی و انما انا قاسم. بخاری کی حدیث ہے، دیتا اللہ ہے اور بانٹتا میں ہوں. نہ اس کے دینے پر پابندی ہے نہ میرے بانٹنے پر پابندی. اور دل کا حاضا آتا فمن او امسک بغیر حساب، ہمارے عطا کا سسٹم یہی ہے، جو چیز دے دے پھر پوچھتے نہیں ہیں. سلمان علیہ السلام کا حاضا عطا فمن او امسک بغیر حساب، یہ اب تیری مرضی ہے، تو کسی کو بے حساب دے دے یا کسی سے روک لے، یہ تیری مرضی، تیرے ڈسکریشن پر ہے. محبوب کبریا کو پروردگار عالم نے قاسم بنایا اور کہا کہ ہم تمہاری تقسیم پر میں دخل انداز میں تو جدھر چاہو تقسیم کرو. پہلی آیت تو یہ واضح کر گئی کہ سرکار کے بارے میں یہ حکم قیامت تک کے لیے ہے. کیوں؟ سرکار کا دین ہمیشہ تک کے لیے، حتیٰ کہ جنت کے اندر بھی یہی قانون چلے گا جس کا نام ہے سبحان اللہ. جھوٹ بھی کوئی نہیں کرے گا تو یہ قانون کیسے چلے گا؟ تو وہ تو صرف کرمنل لا کا استعمال ہے جرم کے لیے، سول لا پرامن لوگوں کے لیے ہوتا ہے. مثلا نکاح پڑھائیں گے کس طریقے سے پڑھائیں گے؟ جو خدا کا بھی منکر ہے بیگم کا منکر نہیں ہے، یہ بڑی مزے کی بات. اور علامہ اپنی کتاب البنایا فی الہدایا، ہمارے اس فقہ کی آخری جو کتاب ہے اس کی شرح ہے 12 جلدوں میں، میرے کتب خانے میں موجود ہے. اس کے اندر کتاب النکاح کے مقدمے میں لکھتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام کے دین کی انٹرنیشنلٹی ثابت کرنے کے لیے، بین الاقوامی ثابت کرنے کے لیے پروردگار عالم نے ایک قاعدہ رکھا. سب سے پہلا نکاح آدم علیہ السلام کا ہوا ہے اور سب سے آخری نکاح آل جنت کے ہوں گے. وہ پہلا نکاح بھی سرکار کے قانون کے مطابق تھا اور آخری نکاح بھی سرکار کے قانون. کہتے اس کی کیا وجہ، خاص طور نکاح کو کیوں رکھا؟ کہا جو خدا کا بھی منکر ہے نکاح کا منکر نہیں ہے. اس لیے بین الاقوامی اس کی قسمی صدی ثابت کرنے کے لیے پروردگار عالم نے بنیادی ادارے بتاوے کر دیے. سبحان اللہ. اور جتنے نبیوں کے نکاح ہوئے، رسولوں کے نکاح ہوئے، اس میں خطبہ سرکار کے نام کا اور نکاح جو ہیں ان کی پرفارمنس جو تھی، ان کے بنانے کا طریقہ، وہ نبی کریم علیہ السلام کا دین تھا. سبحان اللہ. تو یہ سرکار کا دین ہمیشہ کے لیے ہے، تو اب وہ جو گناہ کرے تو تیرے پاس آ جائیں، آج اس پر عمل کرنا چاہتے ہیں، کہاں جائیں گے؟ سرکار کے بازار کے پاس جائیں گے. جب سرکار کے بازار کے پاس اسی آیت کے ذریعے سے جائیں گے تو کہے گا جی جو مزار پر جائے تو وہ تو عبادت کرتا ہے. ہم پوچھیں گے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پاک کے بارے میں یہ حدیث موجود ہے کتب سیاق کے اندر کہ نبی کریم علیہ السلام اپنی والدہ ماجدہ کے دربار پر، مزار پر حاضر ہوئے. وہ کہتا حاضر تو ہوئے لیکن پروردگار نے مغفرت کی دعا کرنے سے کیوں منع کر دیا؟
میں کہتا ہوں کہ جانے کی اجازت کیوں دے دی؟ سبحان اللہ، سوال میں سمجھ کے جواب دے. سبحان اللہ، جب قرآن مجید کہتا ہے ولا تصلی علی احد مات منہم، سبحان اللہ، اے میرے محبوب، ان میں سے کوئی مر جائے آپ اس کی قبر پر نہیں جا سکتے ابدا کبھی بھی، اور نہ اس کے لیے مغفرت کی دعا کر سکتے. سبحان تو سرکار ہوتے اللہ سے میں نے اپنی والدہ ماجدہ کے مزار اظہر پہ جانے کی اجازت چاہی تو پروردگار عالم نے مجھے اجازت دے دی. سبحان اللہ، تو جب اجازت دے دی تو حرام کام کی اجازت رب کی بارگاہ سے نہیں ہوتی. سبحان اللہ، قبر کی اجازت ثابت ہوئی تو پروردگار عالم نے اجازت دی. یا کہ اور پیشہ مار گیا، اس نے کہا مجھے یہ سوچ کے بتلا کہ پھر مغفرت کی دعا کرنے سے کیوں منع کر دیا گیا. اس سے پتا چلتا ہے معاذ اللہ سبحان اللہ وہ کافرہ تھی، ایسا بے دردی کی بات ہے. اگر سچ مجھ کو اپنے باپ کا بیٹا ہو، اپنے باپ کے بارے میں ایسے چارحانہ الفاظ وہ نہیں استعمال کرتا، وہ سمجھتا میں اس کی پشت سے پیدا ہوا ہوں، اور پشت سے پیدا ہونے کے معنی کیا بنتے، یہ بڑی اچھی طرح اس کے سمجھ میں آتی ہے. لیکن کہاں کروڑوں پاک اور کہاں نبی پاک کی خاک راہ، ان کی والدہ کے مطلب یہ جرت کر جانا کہ پھر وہ کافر کو کہ بخشش کی دعا سے منع کر دیا گیا. میں نے کہا اگر آپ کی اپنی کتابوں سے یہ مروازے کر دیں تو پھر کیا ہوگا؟ کیا بات، یہ کرتا سوچ کے بدلاؤ کہ تم نے یہ سوال اس لیے کیا کہ تم حضور کی والدہ ماجدہ کو کافر سمجھتے ہو. یار مغفرت کی دعا سے منع کرنے کی ایک وجہ کفر بھی ہے، لیکن نبی کے جنازے میں مغفرت کی دعا کی گئی؟ منع ہوئی ہے تو نہیں کی گئی نا. تو نبی کے جنازے میں دعائے مغفرت نہ ہونے کا یہ معنی ہوگا کہ سن لیا آپ کے والدہ ماجدہ کے بارے میں. یار جس طرح کافر کے لیے مغفرت کی دعا مانگنا منع ہے کہ وہ ایک ایسا آدمی جس پر غضب الہی نازل ہو چکا ہے، وہ پیغمبر کا عتاب سہ چکا ہے، پیغمبر کی مخالفت میں حصہ لے چکا ہے، اس لیے خدا اس کے بارے میں کوئی رائے بدلنے کی سوچ نہیں رکھتا، اس کا قانون اجازت دیتا ہے. مگر یہ کہ مغفرت کی دعا اس لیے منع کرتے ہیں کہ بخشے ہوئے کے لیے بخشش کی دعا مانگنا سب کا بخشش کے بارے میں شک بنتا ہے. ہمارے کو فیصلہ کر دیا ہوا ہے بخشے ہوئے کے لیے بخشش کی دعا مانگنا حرام ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. جب بچہ مر جاتا ہے اب اس کے لیے دعا مانگتے ہیں اللہم اجعل لنا فرضا و اجرا و ذکرا و اجعل لنا شافعا و مشفعا، اس کو ہمارا پایونیئر بنا، اس کو ہمارا پیش رو بنا. ادھر یہ کیوں لکھے تھے مولا کریم اس کو بخش دے، جس نے گناہ کیا ہی نہیں اس کی بخشش کی دعا مانگنا منع ہے. اس کے ذریعے سے اپنے لیے دعا مانگتے مولا کریم اس کو ہمارا رہنما بنا دے. اب ویسے نہیں دعا مانگ سکتے، اس کے جنازے پر کھڑے ہو کے کیوں مانگتے؟ رب نے یہ بات بتلائی ہے جنازوں میں کہ جو بخشا ہوا اگر مل جائے تو اس کے ذریعے سے اپنی کو گیٹ گا لیا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدر، شہزادہ غوث اعظم، زندہ باد. سبحان اب یہ راز کھلا کہ آپ کی والدہ مقدسہ کی مغفرت کی دعا مانگنے سے پروردگار عالم نے جو منع فرمایا، فرمایا جس پیٹ میں تو رہا ہو. سبحان اللہ، ہمارے فقہا کا مسئلہ ہے جس مچھلی کے پیٹ میں حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام رہے ہیں اس کے پیٹ کا درجہ کعبے سے افضل ہے، بیت المقدس شریف سے افضل ہے، مسجد نبوی سے افضل ہے، عرش الہی سے افضل ہے. یونس علیہ الصلوۃ والسلام کے ٹھہرنے کی جگہ اگر عرش الہی سے افضل ہو تو محبوب کبریا جس بطن مبارک میں تو ٹھہرا ہے. سبحان اللہ، میلاد کی بات بھی سمجھ آتی ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. دعائے مغفرت سے اس لیے منع کر دیا ہے. اب دونوں باتیں واضح ہو گئی، ایک اگر مسلمان نہ ہوتی
رب جانے کی اجازت دیتا، جانے کی اجازت دینے سے ثابت ہو گیا مسلمہ تھی. سبحان اللہ. دعائے مغفرت کے منع کرنے سے پتہ چلا جب مسلمہ نے مغفرت کی دعا کو نہ مانگی جائے کہا بخشے ہوئے کے لیے بخشش کی دعا. اور قبر پر جانا تو سرکار کا اپنا بھی ثابت ہے. اور امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار دو عالم علیہ السلام کی بارگاہ میں جاتے بھی ہیں. یہ تو کا کاشدن جو ابن تیمیہ کہتے ہیں ارادہ کر کے قبر کی طرف جائے تو کافر ہو جاتا ہے، عورت طلاق ہو جاتی ہے. امام ابو حنیفہ رضی اللہ تو کہتے ہیں یہ تو کا کاشدن یا رسول اللہ آپ کی بارگاہ میں ارادہ کر کے آیا. اللہ سرکار تاجدار مدینہ علیہ السلام کی بارگاہ میں سوال کرتے ہیں جد لی بجود غفردنی برضا کا یا اکرم السکلین یا کنز الورا. کسی کا نمونیا اس کسی کے نام پہ میرے کتب خانہ یہاں موجود ہے. یا اکرم السکلین یا کنز الورا، جو کل کائنات کی ہستیاں ہیں نا سب سے زیادہ اگر سخی ہے تو تو ہے. کہ نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. وہاں کیا جود و کرم ہے شہ بدہا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. سبحان اللہ. یا رسول اللہ کانا من عادت ہی لا یقول لا، کہا آپ کی عادت نہیں تھی کہ کہتے نہیں، یعنی کوئی سوال کر کہے نہیں، نہیں کہنا آپ کی عادت ہی نہیں، سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرے. کوئی آدمی بات کرتا ہے کسی اللہ کے درویش سے، کہتے ہیں کہ تم اولاد رسول میں سے ہو، بتاؤ تم کائی زیادہ سخی تھا کہ تمہارے جدے کریم زیادہ سے میرے جدے کریم. کہا حاتم طائی نے تو 12 دروازے بنائے ہوئے تھے، ایک آدمی 12 دروازوں سے کھڑا ہو کے مانگتا، ایک دروازے پر دیتا، دوسرے دروازے پر چلا جاتا، وہاں ہوتا پھر دیتا، پھر دیتا، حتیٰ کہ 12 دروازوں پر سے دیتا. تو تمہارے نبی کا تو ایک ہی دروازہ تھا. کہا دراصل اس کے 12 دروازے اس لیے تھے کہ اس کی سخاوت کا معیار سرکار والا نہیں تھا، اس کے سائل کو 12 دروازے پر کھڑے ہو کر مانگنا پڑتا تھا، لیکن سرکار دو عالم علیہ السلام کے دروازے پر کھڑا ہو کے مانگنے والا ایک مرتبہ سوال کر لے تجھ کو تجھ سے مانگ کر سبحان اللہ مانگلی ساری کائنات. تجھ کو تجھ سے مانگ کر مانگلی ساری کائنات، مجھ سا کوئی گدا نہیں، تجھ سا کوئی سخی نہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے سامنے آپ سے ڈائیلاگ نہیں مارے، میں یہ اینک لگاتا ہوں، یہ پڑھنے کے لیے لگاتا ہوں، بندہ دیکھنے کے لیے مجھے اینک. اور میں بہت اچھی طرح اٹینٹو رہتا ہوں کون کیا کر رہا ہے، کیونکہ میری طبیعت پر اس کا کوئی اچھا یا برا اثر ہوتا ہے، اس سے طبیعت کی حاضری میں اضافہ ہوتا ہے یا وہاں میری اٹینشن ڈائیورٹ ہو کر کے میں اپنے اصل مضمون سے گزر جاتا ہوں. اس لیے اپنے نفع خسارے کا لحاظ کرتے ہوئے یہ جاننا چاہتا ہوں کون کس حالت میں ہے، کیا سوچ رہا ہے. تو اتنے آدمی کو دیکھ کر آدمی سمجھتے اتنے آدمی کی شاید اپنے کس طرح پتا چلتا. یہ کسی گڈریے سے پوچھو یہ تیری اتنی بھیڑے ایک ہی شکل کی ہیں، اتنی بکریاں ایک ہی شکل کی ہیں، پہچانتا کس طرح ہے، اس کے بھی پہچاننے کا ایک بھیا ہے. یہ میری سنگت اور محبت کے لوگ ہیں، جن کو ریور نہیں کہہ سکتا، میں اپنی سنگت کہتا ہوں، یہ پہچان ہے ان کی سوچ میں ہے. بات تو یہ چل رہی تھی کہ اللہ کے بندوں کے پاس جانے کو وہ اتک سمجھتا ہے، ہم ولیوں کے پاس جاتے، ولیوں والی آیتیں پڑھی ہیں، خبردار بے شک جو اللہ کے دوست ان پر کسی قسم کا کوئی خوف نہیں، نہ ہی وہ غم کھائیں گے. اور وہ لوگ ہیں جو سچے عقیدے والے ہیں اور متقی ہیں، اور ان کے لیے دنیا اور قیامت دونوں جہان میں خوشخبری ہے، اور یہی ایک سچی زندگی ہے. لہم البشرا فی الحیات دنیا ذالک الفوز العظیم، یہی سب سے بڑی کامیابی ہے. یہ تین آیتیں صرف ولیوں کو ڈیل کرتی ہیں، ہم ان کو قرب الہی کا ذریعہ سمجھتے ہیں. اور دور حضر کا دانشور کہتا ہے یہ شرک کرتا ہے. اب پتا چلا جیتے ولی کے پاس بھی جانا اور مر جانے کے بعد بھی جانا، یہ
بھی قرآن و حدیث سے ثابت ہے. سبحان اللہ. اور اس میں حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ آپ کے دور خلافت میں ایک مرتبہ بارش ہوئی تو لوگ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ کے پاس آئیے, بخاری کے متن کے اندر ہے, استسقاء کی دعا کرانا. آپ خواہ صلاح استسقاء کہہ لیں یا استسقاء کی دعا, یعنی طلب بارش کے لیے ان کے پاس آئے. تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ یہ کیوں نہیں کہہ دیا میرے پاس کیوں آئے ہو, وہی خدا ہے تمہارا وہی خدا ہے میرا, میرے پاس آنے کی کیا مسئلت ہے؟ اگر پوچھتے تو وہ کیا جواب دیتے؟ کہ اے عمر فاروق تو سرکار کا خلیفہ ہونے کے ناطے سے ہم سب سے افضل ہے, تو عبد کے پاس دعا کرانے کے لیے مبزول آتا ہے, آئے ہیں دعا کرو. جب انہوں نے یہ جملہ بولا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے تردید نہ فرمائی, تھوڑا ٹھہر جاؤ, بندہ بھیجا کہ خاندان کا کوئی فرد لاؤ. سبحان اللہ. کیوں؟ سبحان اللہ. یہ انہیں پتا تھا کہ خاندان نبوت کی جو پذیرائی اللہ کے حضور میں ہے وہ کسی دوسرے انسان کی نہیں. فاروق اعظم تیری سوچ پر قربان, تیری سنیت پر قربان, تیری ساخت کے سنی اگر چند ایک پیدا ہو جائے اور حاضر میں تو پھر یہ خارجیت کا اور سنیت کا فرق جو ہم تمیز نہیں کر سکتے یہ مٹ جائے. سبحان اللہ. یعنی جس کو پوری قوم نے مل کے یہ کہنا چاہا کہ تو سب سے افضل ہے, اس نے خاندان نبوت کے دروازے کی طرف ہاتھ بڑھا کے کہا اگر مجھ سے بھی کوئی افضل سمجھنا چاہتے تو یہ قوم. حضرت عباس کے پاس پیغام گیا تو انہوں نے یہ نہ کہا کہ ہم کیا کر سکتے ہیں, ان کا مجھے بنو ہاشم کو بلا لینے دو. بخاری میں تو اتنا حضرت عباس آئے, لیکن حضرت امام الحزم کی آپ کی سوائے کے مور کا صفحہ نمبر 176 اس کے اندر سنت اور رماد کا ذکر ہے. یہ غالباً 17 سال ہجرت میں یہ قید سالی پیش آئی تھی اور اس کا آغاز دمشق سے ہوا تھا, جس کا ذکر حضرت سعدی شیرازی کہتے ہیں چنا قید سالے درندر دمشق کہ یاراں فراموش کردند عشق. اتنی قید سالی آئی دمشق میں کہ یاروں کے عشق کی چولہیں ڈھیلی ہونے لگی, جو سمجھتے تھے ہم عاشق ہیں عشق ان کا گرگری ہونے لگا. بسم اللہ. تو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے یہ آپ کو یاد رہنا چاہیے صفحہ بھی کتاب سوائے کے مول کا ہے, لکھی ہوئی حضرت امام الحج مکی کی ہے جن کا سن وفات 974 ہے. اب 973 سے شروع کر کے 978 تک جاتے ہیں, لیکن زیادہ صحیح یہ ہے کہ آپ کا سن وفات 974 ہے. یہ آدمی پورے آزاد کشمیر کا, مقبوضہ کشمیر کا, پورے انڈیا کا, پورے افغانستان کا, پورے شرق اوسط کا استاد شاگرد, آپ سب رحمد الحمد دو واسطوں سے اس کے شاگرد, وہ اعتقاد کے اعتبار سے کافی اختلاف رکھتے ہیں اور وہ بھی آل بیت کے بارے میں اختلاف رکھتے ہیں کہ ان کا اہل بیت کے بارے میں موقف جو ہے وہ صحیح نہیں ہے. وہ کہتے ہیں وہ بہت ساری حدیث جو حضرت مولا مرتضیٰ کی شان میں آئی ہیں, آل بیت کی شان میں آئی ہیں, ان میں انہوں نے تعصب برتا ہے. یہ بات لفظ دادے تعصب دادا کے الفاظ جو ہیں یہ موجود ہیں آپ کی تکمیل الایمان میں. سبحان اللہ. شاہ عبدالحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ بڑا بے باک ٹائپ سنی ہے اور بارگاہ رسالت باب میں آل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں, صحابہ کرام کے حق میں, زمرہ اولیاء اللہ کے حق میں بہت راسخ عقیدے کا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اس جگہ صفحہ 176 پہ وہ لکھتے ہیں کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے سرکار کے خاندان کی طرف بندہ بھیجا کہ ان کو بلاؤ. یعنی یہ بات جاننے کے باوجود کہ جناب عمر نے مطلقاً خاندان نبوت کے مطلق بنایا ہے, اب اس کی جو کلاسیفیکیشن ہے اس کو میں جانتا ہوں کہ کون افسر ہے. سن 32 میں حضرت عباس کا وصال ہوا, سن 32 میں آخری سانس تک حضرت حیدر کرار کو پوری امت سے تمام صحابہ سے افضل سمجھنے والے تھے حضرت عباس. سبحان اللہ. چچا تھے ان کا, علی کو بلاؤ, حسن کو بلاؤ, حسین کو بلاؤ. اب باقی ہاشمیوں سے آگے آگے تھے حضرت عباس, اور حضرت عباس کے آگے آگے تھے یہ تین شخصیتیں, دانی طرف حضرت امام حسن تھے, بائیں طرف حضرت امام حسین تھے, اور قیادت میں مولا مرتضیٰ. جب یہ گئے انہوں نے دعا مانگی حضرت جابر ابن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ, یہ بھی جناب حیدر کرار کو پوری امت میں سب سے افضل سمجھنے والے آدمی, اور ایک دو کتابوں میں نہیں لکھا, کتابیں بھری ہوئی ہیں. ماشاءاللہ. اگر میرے پاس کوئی اسناد دیکھنا چاہیں
تو اسے کئی درجن کتابیں گزرا سمنٹوں کے اندر دکھا دوں گا، کئی درجن کتابیں جو لکھیں گے حضرت جابر بن عبداللہ انصاری، تمام صحابہ سے، تمام خلفاء سے، عباد اعظم بھی ہر ایک سے افضل سمجھنے والے بنے. وہ کہتے ہیں میں موقع پر موجود ہوں. ماشاءاللہ. ابھی حضرت احتر کرار کے ہاتھ اپنی ریش مار کی طرف نہیں گئے کہ پانی کے قطرے آپ کے ہاتھ آتے. اس سے پتا چلا اللہ کے بندوں کے پاس دعا کرانے کے لیے جانا یہ افضل بات، اور اللہ کے بندوں کا یہ کام ہے وہ آل بیت رسول کا ساتھ لے. کیونکہ پہلی توبہ جو منظور ہوئی تھی وہ آدم علیہ السلام کی تھی، اور آدم علیہ السلام کی جو توبہ وہ پنجر پاک کے ذریعے سے قبول ہوئی تھی. حضرت امام جلال سیوطی آپ کی تفسیر الدر المنصور اس کا جلد نمبر 8، اور یہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ، اس آیت کے تحت لکھا ہے کہ جناب حیدر کا خیر البریہ ہے بعض البریہ. یہ امام جلال سیوطی 4 یا 5 حدیث ہیں کے بعد دیگر، ایک حضرت حسین خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، ایک حضرت جابر بن عبداللہ انصاری سے روایت ہے. کہتے ہیں جو جناب حیدر کرار آیا کرتے، سرکار خود فرماتے جا خیر البریہ، ساری مخلوق میں سے بعد الانبیاء افضل ہے، وہ علی عطا ہے، اس سے دعا کرائی یار فاروق اعظم نے. اس سے پتا چلا کہ نہ چلا کہ یہ الزام شیعہ کا جھوٹا الزام ہے کہ وہ آل بیت سے بغض رکھتے تھے، جن کو وہ اپنے مقابلے میں زیادہ بزرگ سمجھتے تھے، جن سے دعائیں کراتے تھے، ان سے دعوت بھی رکھتے تھے. اور حضرت فاروق اعظم کہتے اعوذ باللہ من مودرت لیس لہا علی، اے مولا کریم اس مصیبت تک مجھے زندہ نہ رکھی ہو کہ مشکل تو ہو پر مشکل کشا. یہ بات آن ریکارڈ موجود ہے بخاری کے متن کے اندر ہے، اقضانا علی، ہم میں چوٹی کا قاضی علی ہے، کوئی بھی سوال حل نہ کر سکے اس وقت علی حل کر. صحابہ میں اکیلا آدمی تھا جو کہتا تھا فسالونی ما تشاؤون الا یوم القیامہ، جو کچھ مجھ سے پوچھنا چاہتے ہو پوچھو، میرے مر جانے کے بعد تم ایسا بندہ نہیں ملے گا جو کہے پوچھو جو کچھ پوچھ رہا ہے، یہ نہ کہے کہ میں نہیں جانتا، پوچھو جو کچھ پوچھ رہا ہے، جس نے جو پوچھا آپ نے موقع پر جواب. تو اس سے یہ پتہ چلا یہ دین عالمی دین ہے، اور اس دین کا کوئی ٹائم مقرر نہیں ہے. قیامت آ جائے گی، اور قیامت کے میدان میں جو نظام عدل ہے وہ اس قانون کے مطابق ہوگا، اور عربی میں ہی عدالت ہوگی. کیوں؟ جو حاکم ہوتا ہے زبان اس کی استعمال ہوتی ہے. انڈیا میں جب انگریز گئے وہاں اردو، عربی، فارسی، ہندی، سندھی، ساگری، پوربی، پچھمی، کاٹیاواڑی، ٹیمل، یہ زبانیں بولی جا رہی تھی، لیکن قانون ملک کی زبان کیا تھی؟ انگریزی. حاکم انگریزی تھا، اس لیے اس کی زبان انگریزی تھی. نبی کریم علیہ السلام نے کہا میں عربی ہوں، اس لیے سارا عبادت کا سسٹم جو ہے وہ عربی میں ہوگا، نماز عربی میں پڑھی جائے گی، اذان عربی میں کہی جائے گی، قرآن عربی میں رہے گا، اس کے اندر کوئی تبدیلی نہیں ہوگی، اور قبر کی زبان عربی ہے، فرشتے سوال عربی میں کرتے ہیں. جسے ماں کی گود کی حرارت سے اپنی ماں کی زبان آنے لگتی ہے، اس طرح قبر کی گرمی سے قبر کی زبان آنے لگے گی، اور عرش الہی پر جو کلمات لکھے وہ عربی میں لکھے ہوئے ہیں، لوح محفوظ کی ساری تحریر عربی میں ہے، اور قیامت میں حساب کتاب عربی میں ہوگا، اور جنت کی زبان عربی ہوگی. کیوں؟ حاکم کی زبان عربی ہے، اس لیے. تو حضور النور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں ہے کہ جو اللہ کے ولی ہیں نا، ان پر کسی قسم کا کوئی خوف نہیں. اگر بے خوف ہونا ہے تو اللہ کا دوست بنو. اللہ کی دوستی کا طریقہ کیا؟ اللہ کے دوستوں سے تعلق بنا. مثلا جتنے صحابیین تھے ان کو عزت ملی، کس کے ذریعے سے ملی؟ صحابہ کے ذریعے سے ملی. اللہ والوں کے قریب ہوئے، اللہ تعالیٰ نے ان کی زندگی کے دن بدل دیے، اور آل بیت سے پیار کیا. صحابہ کرام کا کیا طریقہ ہے؟ جب کوئی مشکل پیش آتی ہے تو آل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم رابطہ کرتے ہیں، اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ارقبوا محمدن فی آل بیتہ ہی، اگر اور کہیں تمہیں بوئے آشنائی نہیں ملتی، اولاد رسول سے رابطہ کرو تمہیں سرکار کی آشنائی کی بو آنے لگے. تعلق بنا. یہ صحابہ کرام کا مذہب ہے، یہ پروپیگنڈا ہے آل باطل کا کہ صحابہ ان کے دشمن تھے. صحابہ دشمن نہیں تھے، ان کے دوست تھے، ان سے پیار کرنے والے تھے. اور یہ ولی بننا چاہو تو وہ طریقہ اختیار کرو جو صحابہ نے اختیار کیا، یعنی عقیدہ سچا کرو، عمل سچا کر لو، اللہ کے کسی بندے سے رابطہ قائم کر لو. اللہ کے بندے سے رابطہ کہاں سے معلوم تھا؟ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ،
اللہ سے ڈرو اے ایمان والو، عقائد صحیح ایمان میں آگے نا، اتق اللہ بے سارا اعمال سال کا آگے، پھر یہ کہنا وابتغوا الیہ الوسیلہ، عقیدہ بے شک صحیح ہے، عمل بے شک صحیح ہے، لیکن کوئی خدا کا بندہ بھی تلاش بے شک، بندے والا فرق عمل کے ذریعے سے نہیں نکلتا، اس پر ایک ہی جملہ سن اس کے بعد بیان کر سکتے ہیں، صحابہ کا درجہ آنے والی امت کو کیوں نہ مل سکتا، اگر یہ جمہور علیہ السلام کا یہ مذہب ہے، یہ امت کا ایوائی عقیدہ نہیں ہے کہ صحابہ جیسا کوئی نہیں ہو سکتا، یہ ہماری کتابوں حدیث کی کتابوں کے اندر سرکار بناتے ہیں کہ میری امت کی مثال ایسی ہے جیسا بارش ہو، یہ نہیں پتا کہ بارش کا پہلا حصہ زیادہ اچھا تھا، درمیانی حصہ زیادہ اچھا یا آخری حصہ زیادہ اچھا، سبحان اللہ، سرکار پوچھتے ہیں کہ کس کا ایمان انوکھا ہے، سرکار کے صحابہ کہتے ہیں یا رسول اللہ ایمان نبیوں کا انوکھا ہے، بہت اچھا اعلیٰ ایمان ہے، اور وہ ایمان کس طرح نہ لائیں جو خدا سے براہ راست جن کا تعلق ہے، کافر فرشتوں کا ایمان سب سے اچھا ہے، ان کا وہ کس طرح ایمان اللہ خدا کی تجلیات میں رہتے ہیں، کافر اگر وہ نہیں تو پھر ہمارا ایمان سب سے اچھا ہے، آپ تمہارا ایمان سب سے اچھا کیسے ہے، تم نے چاند ٹوٹتا دیکھا ہے، سورج پلٹتا دیکھا ہے، جنگل کے جانوروں کو میرا کلمہ پڑھتے دیکھا ہے، تم کیسے نہ ایمان لو، کافر یا رسول اللہ خود ہی بتا دیں کہ ایمان کس کا اچھا ہے، ان کا ایمان اچھا ہے جنہوں نے مجھے دیکھا نہیں بھالا اللہ صرف سنا ہے، یہ وہ تو عدم لو رانی بے آل ہی و بیمال ہی جن من اشد الناس لی حبن ناسن یکونون بعدی، یہ بد و عہد اللہ رانی بے آل ہی و بیمال ہی، مشکاش شریف باب و صواب حاضر الامہ آخری سے پہلا جو چیپٹر ہے نا اس کے اندر یہ حدیث موجود، اس امت کا ثواب یہ بحث ہے، آپ نے فرمایا کہ جنہوں نے مجھے دیکھا نہیں مجھے بھالا نہیں میری ہوا بھی ان کو براہ راست نہیں لگی، تو یہ دوری ہونے کے باوجود وہ چاہیں گے جان بک جائے مال بک جائے عزت لٹ جائے پر ایک مرتبہ مدینے والے کے کا نظارہ ہو جائے، میری ایک نظر کے صدقے میری ساری زندگی، یہ حدیثیں لے کر کے کافی زیادہ لوگوں نے اختلاف کیا ہے، لیکن ہم ان لوگوں میں سے ہیں جو یہ عقیدہ رکھتے صحابہ جیسا بات بالکل نہیں ہوگا، اب کیوں نہیں ہوگا، ان کو جو بندہ ملا قرب الہی کے لیے اس جیسا بندہ دوبارہ نہ آئے گا نہ ملے گا نہ صحابی ملے گا، سبحان اللہ، اب تابعین پوری امت سے پھر افضل ہیں، بھئی کیوں کہ انہوں نے جن اکھیاں دل بھر تک گیا وہ اکھیاں تک انہوں نے صحابہ کو دیکھا جنہوں نے سرکار کے نظارے کیے تھے، اب صحابی دوبارہ دنیا میں آئے گا نہیں تابعی دوبارہ بنے گا نہیں، اس لیے شخصیت کا فرق جو ہے یہ عمل سے نہیں نکلتا، اس لیے آپ کو ماننا پڑے گا، ہمارے ہاں عقیدے کا ایک مسئلہ ہے کہ جتنی بھی نیکیاں ہیں جتنی بھی خوبیاں ہیں آپ ان کے نیچے ایک لکیر مارے، دیکھیں سرکار کی موجودگی میں سرکار کی سنگت میں جو کسی کا مرتبہ بنا ہے بعد میں آنے والے لوگ اگر اس سے زیادہ اچھی بھی نیکی کریں تو وہ مرتبہ نہیں ملے گا، یعنی عمل کو عمل کے طور پر جو عزت حاصل ہے وہ اور ہے، سرکار دو عالم السلام کے نظاروں میں جو عمل ہوا ہے اس کی قیمت، ایک آدمی وہی کام کرتا ہے جو سرکار کی زندگی میں کرتا تھا صحابی ہے، اور سرکار کے سامنے کسی نے وہ کام کیا ہے اس سے کوئی درجہ اسے ملا ہے، بعد میں وہ بھی صحابی ہے اسے ویسا ہی کام کرے اور اسے دس گنا بیس گنا زیادہ کرے پھر چاہے کہ درجہ وہ مل جائے جو اس کو ملا تھا، ہمارے علماء عقائد کا یہ واپس ہے، یہ ایک بحث کا چیپٹر ہے کہ سرکار کی موجودگی میں جو مرتبہ ملا ہے اس موجودگی کی قیمت ایسی ہے بعد میں اگر ہزاروں گنا بھی زیادہ کوئی کام کرے تو وہ درجہ نہیں ملے گا جو سرکار کی میت میں مل چکا ہے، اس فارمولے کو جب آپ استعمال کریں گے تو آپ کی سمجھ بہت ساری باتیں جو کبھی آنے کے لیے تیار نہیں تھی وہ آئیں گی، اور میں جو تقریر کرتا ہوں نا پیشانیوں کی طرف دیکھتا ہوں تو سر پتہ چلنے لگتا ہے بھائی اس آدمی نے کسی خارجی کی مجلس کتنی دیر تک کی، بالکل پتہ چلنے لگ جاتا ہے، اندازہ ہونے لگتا ہے کہ یہ آدمی خارجیوں کے محفل میں بیٹھتا رہا، اور جتنی کتابیں دیکھی ہیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ ان کا مطالعہ ہی نہ اتنی کتابیں پڑھی ہوئی ہیں اور نہ اتنا اس کا مطالعہ کیا ہے نہ ان کو شعور ہے، صاحب جو دو دنے پانچ ہوتے ہیں نا اس سے وہ باتیں انہیں لکھی پڑی ہوئی دیکھی اتفاق ہوتا ہے، ان دنوں چار چھ مہینوں میں آٹھ مہینوں میں کافی قریب ہو کر کے مطالعہ کرنے کا اتفاق ہوا تو پتا یہ چلا کہ آج کل پچی ان کا مطلب ہے اللہ، مذہب کی تحقیق سے کوئی ان کا تعلق نہیں بنتا،
اور سراسر اور خاصا جب بات کرتا ہوں تو آدمی کے چہرے پر ایک اچمبا نظر آتا ہے، اس وقت میں سمجھنے لگتا ہوں کہ یہ آدمی کتنی دیر میں کتنی دیر تک کسی بدعقیدہ کی محفل میں بیٹھا ہے. بے شمار لوگ ایسے جو پیر کہلاتے اور بدعقیدہ ہے، سید کہلاتے اور بدعقیدہ ہے، مولوی کہلاتے اور بدعقیدہ ہے، سنی اور بریلوی کہلاتے اور بدعقیدہ ہے. کیونکہ عقیدہ کسی مدرسے کا نام نہیں ہے، عقیدہ اس تعلیم کا نام ہے جو سرکار لائے تھے اور ان لوگوں نے اس کی ترجمانی کیا جن کو پوری امت نے اپنا پیشوا مانا. مطلب الانتقاء ایک کتاب ہے ابن عبد البر کی لکھی ہوئی، اس کے اندر ایک مسئلہ ہے کہ امام منیفہ رضی اللہ عنہ پہلے مختلف آرا تھی آپ کی، کون افضل ہے کون افضل ہے کون افضل ہے. سید زید بن علی سے جب ان کی بیعت ہوئی اس کے بعد انہوں نے زید بن علی حضرت قرار کو افضل سمجھتے تھے، وہ ان کے ساتھ ان کی بیعت ہے اور انہوں نے کہا جس کی سبقتیں زیادہ ہیں اور جس کا تقویٰ زیادہ ہے وہ افضل ہے، خواہ کوئی بھی ہے. آخری آپ کا رجوع الانتقاء کے اندر موجود ہے. اس طرح کے لوگ دنیا میں گزرے ہیں کہ جنہوں نے ساری زندگی اس پر گزاری لیکن تحقیق کرتے کرتے دن بدن دن بدن دن بدن نئے نئے نتائج پر پہنچ رہے. تو آج جن کو ہم دیکھتے ہیں کہ پڑھے لکھے کچھ نہیں، کہلاتے حنفی ہیں لیکن چلتے ہیں پیچھے ابن تیمیہ کے، کہلاتے حنفی ہیں. آج میں ایک سنی مولوی کی کتاب دیکھ رہا تھا تو وہ منہاج السنہ کے حوالہ جات پیش کر رہا تھا جو ابن تیمیہ کی لکھی ہوئی ہے. یعنی دنیا کا سب سے بڑا بدعقیدہ آدمی اس کی کتاب کو اپنی شہادت میں پیش کرتا ہے، صرف سمجھتا ہے کسی کا چمڑا اتارنے کے لیے یہ شرابی مفید ہے، وہ استعمال کر لیا اسے.